یہ جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کیمل ہے، بہت ہی پرانے طریقے سے یہاں جس طرح تیل نکالا جاتا ہے سرمی سے، اب تو لیٹسٹ مشینز آ گئے ہیں، لیکن یہاں پہ جو ہے ابھی بھی روایت برقرار رکھی ہوئی ہے۔ یہاں پہ انکل ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، انکل یہ کتنے عرصے کل تو سا کام کرے نا پہ وے؟ اچھا یہ جی کھرلی ہے، یہ کیری لکڑ دی بنی ہے؟ یہ اچھا سری، ایک کتنا آئندے چ سرمی پاندے وے تے ولا نکل 13 کلو پنے 13 کلو 13 کلو چ کتنا تیل نکلان دے؟ 3 کلو۔ آپ دیکھیں یہاں پہ یہ جو ہے اس کے پیچھے ویٹ رکھا ہوا ہے تاکہ یہ بیلنس میں رہے، اور یہ بڑی خوبصورتی سے ٹیکنیک سے لگایا گیا۔ آپ یہ چیز دیکھ سکتے ہیں، کوئی اس کو ایج نہیں دیا گیا، بٹ یہاں پہ یہ دیکھیں آپ، بالکل فریلی جو اس میں کرو بنائی گئی ہے جسٹ اسی کے اوپر وہ موو کر رہا ہے، یہ دیکھیں۔ اور یہاں سے نیچے سے جو اصل تیل نکل رہا ہے پیور خالص، اس کی سمیل بہت پیاری ہے، یہ دیکھیں۔ بس یہ جو ہے سرمی انہوں نے ڈالنی ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے ایسے واک کرنی ہے تاکہ یہ اچھے طریقے سے مکس ہو جائے۔ بہت ہی پرانا دیسی طریقہ یہ، جو کہ بہت ہی کم دیکھنے میں ملتا ہے، تو سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیں۔ یہ وہ ہے سرمی جو پریس ہونے کے بعد جو ہے بالکل باریک یہ کھل بن جائے گی، جو کہ جانوروں کے لیے یوز ہوگی۔ اس کی آنکھیں کیوں بند کی ہوئی انکل؟ اچھا صحیح، اس کی آنکھوں کے اوپر دیکھیں انہوں نے ماسک لگایا ہوا ہے تاکہ یہ جو ہے نا چکر کھا کے گر بھی نہ پڑے، اور نہ ہی اس کی کوئی دوسری طرف نظر جائے۔ یہ چڑھانے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ یہ جو ہے نا اس کو ایسے فیل ہو کہ یہ کسی سفر میں چل رہا ہے، کہیں ایک ہی جگہ پہ گھوم نہیں رہا، نہیں تو اگر اس کی آنکھوں پہ یہ ماسک نہ ہو تو پھر اس نے تو سب کچھ گھما پھرا دینا ہے۔